अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जावेद इकबाल कुरैशी। मैं आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर हूं, बहुत से अहम राज लेके, बहुत से बड़े इंकशाफात लेके, बहुत ही सनसनीखेज़ न्यूज़ लेके। तो व्यूअर्स, आज आपने बिल्कुल हमारे साथ एंड तक रहना है, वरना आप बहुत सी मालूमाती बातें नहीं जान सकेंगे। हमारे प्रोग्राम को एंड तक देखना है और फिर इन इंकशाफात के बाद प्रोग्राम के आखिर में हम आपको एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी भी सुनाने जा रहे हैं, जिसका पाकिस्तानी अवाम को बहुत देर से इंतज़ार था। तो वो खुशखबरी भी आज हम उनको देने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं। आज का हमारा जो पहला सवाल जो इस वक्त पाकिस्तानी अवाम जानना चाहती है, जो इस वक्त तूफ़ान बरपा है पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल्स पे, मीडिया पे, आम आवाम में, क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वतन वापस आएंगे या वतन वापस नहीं आ रहे। तो इसका जवाब हम आज देने जा रहे हैं कि व्यूअर्स, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बिल्कुल वतन वापस नहीं आ रहे, ना वो वतन वापस आएंगे। कोई ये बिल्कुल भी इंतज़ार ना करे, ना ये सोचे कि उनके वारंट गिरफ़्तारी निकालने के बाद वो वापस आ जाएंगे या कुछ और फार्मूला आज़माने के बाद वो वतन वापस आएंगे। तो ये एक बहुत ही कम अक्ली की बातें हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वतन वापस नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि उनको NRO मिल चुका है, उनके साथ डील तय पाई जा चुकी है। हम एक मरतबा फिर आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ NRO हो चुका है, उनके साथ डील तय पाई जा चुकी है। अब इससे रिलेटेड दूसरे सवाल जितने भी निकलते हैं उनका भी हम एक एक करके आपको जवाब देंगे। इससे जो दूसरा सवाल निकलता है कि इमरान खान साहब तो इलेक्शन से पहले और अभी तक वो ये कह रहे हैं कि ना कोई NRO होगा, ना कोई डील होगी, ना कोई डील दी जाएगी। तो फिर कैसे NRO हो गया? तो व्यूअर्स, आपको ये भी बात बताते चलें कि इमरान खान साहब भी बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि ना वो किसी के साथ NRO करेंगे, ना वो किसी के साथ कोई डील करेंगे, ना वो किसी को कोई डील देंगे। अब वो कैसे सही कह रहे हैं? क्योंकि बिल्कुल उनके साथ डील नहीं हुई। डील तो उन्हीं के साथ होती है जिनके साथ आगे होती आई है। तो इमरान खान साहब के साथ ना कोई NRO हुआ है, ना कोई डील हुई है और ना उन्होंने कोई डील दी है। NRO उन्हीं के साथ हो चुका है जिनके साथ होता हुआ है, और हमें नाम बताने की ज़रूरत नहीं है। आप समझदार आवाम हैं, समझदार लोग हैं, अक्लमंद लोग हैं, और मैं हमेशा मुखातिब भी अक्लमंद लोगों से ही होता हूँ कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की डील किन के साथ हुई है और किन्होंने NRO किया है। ना वो पाकिस्तान से जा ही नहीं सकते थे और ना वो जेल से बाहर निकल सकते थे अगर वो डील ना करते। तो डील के ज़रिए ही उनको बहाने से इलाज के लिए हाई कोर्ट के ऑर्डर से वतन से रवाना किया गया। अगर उनको रोकना चाहते तो सिर्फ़ एक पिटीशन दायर करनी थी सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट के ऑर्डर के ख़िलाफ़, तो उनको रोक लिया जाना था। लेकिन उनको ये ऑर्डर था जनाब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को और उनकी पार्टी को कि आपने कोई पिटीशन दायर नहीं करनी, ना कोई रोकने का कोई ऐसा हथकंडा इस्तेमाल करना है, बल्कि डील हो चुकी है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को जाने के लिए रास्ते हमवार करने हैं। और बल्कि आखिरी 2 दिन अगर आपको याद हो तो इमरान खान साहब को ये कहा गया कि आप 2 दिन की छुट्टी लेके जाएं, बिल्कुल मीडिया पे ना आएँ, ना कोई बयान दे, बल्कि आराम करें अपने बनी गाला के महल में। तो जनाब इमरान खान साहब ने जिस आखिरी 2 दिन जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने वतन से रवाना होना था, तो उन्होंने 2 दिन की छुट्टी ली और आराम फरमाया। बिल्कुल कोई पटिशन दायर नहीं की, कोई उनको रोकने का हथकंडा इस्तेमाल नहीं किया। तो व्यूअर्स, आपको ये भी बताते चलें, डील 12 साल की डील हुई है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में 12 साल बिल्कुल नहीं आ सकेंगे। और हाँ, अगर कोई ऐसी राह ना निकल आए कि उनकी पार्टी मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार में आ जाए और कोई ऐसी शक्ल निकल आए कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को वापस बुलाया जा सके, तो फिर वो वापस आ जाएंगे। वगरना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आ सके 12 साल से पहले। हम एक मरतबा फिर आपको बताते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को NRO मिल चुका है और वो 12 साल के लिए पाकिस्तान को छोड़ के जा चुके हैं। ये डील के अंदर तय पाया जा चुका है। अब एक और बात आपको बताते हैं कि डील किसने करवाई और किस तरह हुई और गारंटर कौन था।
تو ویورز یہ بھی آپ کو واضح طور پہ بتائیں گے کہ ڈیل شہباز شریف صاحب کے تھرو ہوئی اور اس میں ایک گرنٹر کوئی ایک اسلامی ملک تھا۔ اب ہم آپ کو سیدھا نام تو نہیں بتائیں گے لیکن کچھ ملکوں کے نام بتا دیتے ہیں۔ آپ عقل مند ہیں، سمجھدار ہیں، خود ہی اندازہ لگائیے گا کہ ماضی میں اور ہمیشہ کون سا ملک میاں محمد نواز شریف صاحب کی گارنٹی دیتا آیا ہے۔ تو یا تو سعودی عرب ہو سکتا ہے، یا قطر ہو سکتا ہے، یا ترکی۔ تو اب آپ ان تینوں میں سے خود اندازہ لگائیے گا کہ ہمیشہ میاں محمد نواز شریف صاحب کے گارنٹر کون سا ملک بنا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے اگلا سوال ہے کتنے میں ڈیل طے پائی ہے۔ تو ڈیل کے لیے بھی ویورز آپ کو بتاتے ہیں کہ ڈیل کرنے والے میاں محمد نواز شریف صاحب سے 2000 ارب روپیہ مانگ رہے تھے۔ 2000 ارب روپیہ، ہم ایک مرتبہ دہرا دیتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف کے سے ڈیل کرنے کے لیے 2000 ارب روپیہ مانگا جا رہا تھا، لیکن وہ 500 ارب دینے کو تیار تھے اور ڈیل اسی کے درمیان رکی ہوئی تھی۔ لیکن پھر جب میاں محمد نواز شریف کو جیل میں گرمی لگی، ان سے اے سی ہٹا لیے گئے، تھوڑی مشکلات زیادہ کی گئیں۔ ویورز آپ نے تو بخوبی میاں محمد نواز شریف کی آخری تصاویر دیکھی تھی جب وہ جیل سے نکلے تھے علاج کے لیے، تو آپ بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا تھا، آپ نے لگایا بھی ہوگا کہ جیل میں ان کی کیا حالت ہوئی ہے۔ تو جب ہمارے حکمران اپنی حکمرانی کی کرسی سے اتر کے جب جیلوں میں جاتے ہیں تو ان کو ایک ایک دن گزارنا مشکل ہو جاتا ہے، تو صرف ان سے اے سی لے لیا گیا تھا تو اسی سے ہی ان سے دن گزارنا مشکل ہو گیا تھا۔ تو ویورز محمد نواز شریف صاحب نے NRO کرنے کی رضامندی دے دی اور انہوں نے کہا کہ میں پیسے بھرنے کو تیار ہوں۔ تو اس سے اگلا سوال جو ہے کہ میاں محمد نواز شریف کی جو گارنٹی ہے وہ ایک اسلامی ملک نے دی ہے، کیونکہ اتنے پیسے 2000 ارب روپیہ یہ ڈائریکٹ نہیں دیے جا سکتے، کیونکہ ہمارے حکمران تو اپنے اکاؤنٹس میں بالکل کچھ بھی نہیں رکھتے، کوئی پائی پیسہ نہیں رکھتے۔ اگر ہمارے اور ہمارے حکمرانوں کے اکاؤنٹس کا موازنہ کیا جائے تو ہمارے اکاؤنٹس میں پیسے زیادہ نکلیں گے، لیکن میاں محمد نواز شریف کے اکاؤنٹ میں تو کچھ بھی نہیں نکلے گا۔ تو یہ پیسے ملکوں کے ذریعے گارنٹی دی جاتی ہے، ملکوں کے ذریعے یہ پیش کیے جاتے ہیں، کیونکہ اگر ڈائریکٹ دیں تو پھر یہ دوسرا سوال کھڑا ہو جاتا ہے کہ آپ کے پاس تو پیسے ہی نہیں تھے، تو آپ نے یہ اتنی بڑی رقم کا انتظام کہاں سے کیا۔ تو اس میں ملک، بڑے بڑے ملک گارنٹی دیتے ہیں، اور یہی ہوا کہ ایک ملک نے ان کی گارنٹی دی ہے اور تقریباً ایک قسط بھی ادا کی جا سکی ہے۔ یہ 3 قسطوں میں یہ طے پایا ہے کہ 3 قسطوں میں پیسے ادا کیے جائیں گے۔ ایک قسط اس وقت ادا کی جب میاں محمد نواز شریف صاحب ملک چھوڑ کر لندن جا رہے تھے، انگلینڈ جا رہے تھے، اس وقت پہلی قسط ادا کی جا چکی تھی اس ملک کی طرف سے جس نے گارنٹی دی۔ 2 ایک ساتھ بھی آہستہ آہستہ ادا کر دی جائیں گی۔ اب ایک خوشخبری کی بھی خبر آپ کو سناتے چلیں کہ ملک میں ویورز بہت زیادہ پیسہ واپس آ رہا ہے امداد کی صورت میں، کرونا امداد کی صورت میں 1.5 بلین ڈالرز پاکستان میں آ چکے ہیں۔ مزید جاپان، چائنا، بہت سے ملکوں نے پاکستان کی مدد کی ہے، تو پاکستان میں بہت زیادہ زر مبادلہ آیا ہے امداد کی صورت میں۔ تو اب ملک کے اچھے حالات آ رہے ہیں، واپس دوبارہ لوٹ رہے ہیں۔ عن قریب اگر عمران خان چاہیں تو ملک کے حالات بدل سکتے ہیں، ملک میں بہت سے کام کروا سکتے ہیں، لیکن یہ نیت پہ منحصر ہے کہ ان کی نیت اب کتنی سچی ہے کام کروانے کی۔ اور کچھ پیسے نواز شریف صاحب کی ڈیل کے نتیجے میں بھی آئے ہیں اور کچھ آئیں گے آنے والے وقت میں۔ تو وہ ایک شعر عرض کرتا چلوں، فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ تو انسان بننے میں، بہتر انسان بننے میں بہت فرق ہے۔ اگر عمران خان صاحب بہتر انسان بننا چاہتے ہیں کہ مستقبل میں ان کے بعد بھی لوگ ان کو یاد کریں، تو بہت زیادہ محنت کرنا پڑے گی ان کو، عوام کی مشکلات دور کرنا پڑیں گی۔ اب ان کے پاس بہت زیادہ زر مبادلہ آ چکا ہے، اگر وہ چاہیں تو پاکستانی عوام کے دن پھیر سکتے ہیں، ان کو مشکلات سے نکال سکتے ہیں، اور ان کو کرنا بھی یہی چاہیے۔ ان کو اگر وہ مدینہ کی ریاست بنانا چاہتے ہیں تو ان کو ایسے کام کرنے چاہیے کہ مدینہ کی ریاست نہیں تو کم سے کم اس کی بنیادیں تو رکھیں نا۔ اگر وہ کوئی پیسہ لگانا نہیں چاہتے تو کم سے کم پاکستان میں جمعہ کی چھٹی تو بحال کریں نا، کم سے کم یہ تو لگے
کہ کوئی ایسے کام کیے ہیں جو مسلمانوں والے ہیں اور جس سے مدینہ کی ریاست بننے کی تیاری ہو رہی ہے۔ تو ویورز مجھے اجازت دیں، پھر انشاءاللہ تعالی نئی باتوں کے ساتھ، نئے رازوں، نئے نیوز کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔